बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला नबीय्यिल उम्मिय्यिर रऊफ़िर रहीम। मोहतरम सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, गुज़िश्ता दर्स में आपके सामने अक़ीदा तौहीद की तारीफ़ पेश की। इसका ख़ुलासा ये है कि अल्लाह ही की ज़ात वाजिबुल वजूद है और अल्लाह ही इबादत का हक़दार है। जिस शख्स ने इन दो बातों का इकरार कर लिया, अल्हम्दुलिल्लाह उसने एक मज़बूत अक़ीदा तौहीद को महफूज कर लिया कि अल्लाह ही वाजिबुल वजूद है और अल्लाह ही इबादत का हक़दार है। इबादत सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की जा सकती है। अल्लाह के मां सिवा किसी की भी इबादत नहीं की जा सकती और अल्लाह के सिवा किसी को भी वाजिबुल वजूद नहीं माना जा सकता। ये वाजिबुल वजूद है, इसे किसका क्या मफ़हूम है? आइए वाजिबुल वजूद के मफ़हूम को समझते हैं। कुल 3 मफ़हूम हैं: वाजिबुल वजूद, मुमतनिउल वजूद और मुमकिनुल वजूद। वाजिबुल वजूद वो है कि जिसका होना ज़रूरी है, वो हमेशा से है, हमेशा के लिए है और हमेशा के लिए रहेगा। एक लम्हा भी उस पर नफ़ी का नहीं गुज़रा। एक लम्हे के लिए भी ये नहीं कहा जा सकता कि वो नहीं था या नहीं है या नहीं होगा। जो हमेशा से है, हमेशा के लिए रहेगा, वो वाजिबुल वजूद है। उसी ने सारी कायनात को वजूद दिया है और उसको किसी ने भी वजूद नहीं दिया। वो अज़ ख़ुद है। हर एक चीज़ को उसने तख्लीक किया है और उसको किसी ने भी तख्लीक नहीं किया। वो अज़ ख़ुद है, जो सबसे अव्वल है लेकिन इब्तिदा से पाक है, सबसे आखिर है लेकिन इंतहा से पाक है। तो वाजिबुल वजूद का ये मफ़हूम है कि जिसका होना ज़रूरी है। एक लम्हे के लिए भी उसे न माज़ी में, न हाल में, न मुस्तक़बिल में नफ़ी नहीं की जा सकती। ये वाजिबुल वजूद है। इसके मुकाबले में है मुमतनिउल वजूद, यानी जिसका होना मना है, जिसके लिए ना होना ज़रूरी है, जिसका होना मुमतने है, मना है, और वो है अल्लाह ताला का शरीक। अल्लाह का शरीक मुमतने है, अल्लाह का शरीक मना है, अल्लाह का शरीक हो ही नहीं सकता। अल्लाह के शरीक के लिए ना होना ज़रूरी है। और इस तीसरा मफ़हूम है मुमकिनुल वजूद। मुमकिनुल वजूद ये है कि इसका होना भी ज़रूरी नहीं, ना होना भी ज़रूरी नहीं, बल्कि इसका होना भी जायज़ है और ना होना भी जायज़ है। और ये है मखलूक़ात। अल आलमु मा सिवल्लाह, अल्लाह ताला के अलावा हर चीज़ जो है वो मुमकिनुल वजूद है। ये जितनी भी कायनात है ये सब मुमकिनुल वजूद है। पहले नहीं थी, अल्लाह ताला ने चाहे इसको वजूद दे दिया और अल्लाह ताला जब चाहे इसको कल अदम कर दे, कल अदम नहीं, अदम कर दे। अल्लाह तबारक व तआला कादिर मुतलक है। तो ये कुल 3 मफ़हूम हैं। फिर आप एक मरतबा इसका ख़ुलासे के तौर पर समझ लीजिए कि वाजिबुल वजूद जिसका होना ज़रूरी है, मुमतनिउल वजूद जिसका ना होना ज़रूरी है, और मुमकिनुल वजूद जिसका होना ना होना जायज़ है। वाजिबुल वजूद सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही की ज़ात है। अल्लाह के सिवा कोई दूसरी हस्ती ऐसी नहीं कि जिसका होना ज़रूरी हो, जो हमेशा से है, हमेशा के लिए रहेगा। ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात है। और मुमतनिउल वजूद अल्लाह का शरीक मुमतने है, हो ही नहीं सकता। अल्लाह का शरीक न कभी माजी में था, न आज है और न कभी आइंदा होगा। अल्लाह ताला शिर्क से, शरीक से पाक है। और मुमकिनुल वजूद ये अल्लाह ताला की कायनात, अल्लाह की मखलूक, अल्लाह की इजादात, जिनको अल्लाह ने अपनी मर्ज़ी मंशा के मुताबिक चाह पैदा कर दिया, अपनी मर्ज़ी मंशा के मुताबिक चाह जिसको फना कर दिया। तो ये सब मुमकिनुल वजूद है। ये मफ़हूम समझने के बाद एक बात और समझ लीजिए, इसी के साथ जुड़ी हुई बात है, वो ये है कि जिस तरह अल्लाह ताला की ज़ात वाजिबुल वजूद है, इसी तरह अल्लाह ताला की सिफ़ात भी वाजिबुल वजूद हैं। और जिस तरह मखलूक़ात ख़ुद वाजिबुल वजूद नहीं बल्कि मुमकिनुल वजूद है, तो मखलूक़ात की जो सिफ़ात हैं वो भी मुमकिनुल वजूद हैं, वो भी जायज़ हैं, उनका होना ज़रूरी नहीं। यहीं से एक फ़र्क वाज़ेह हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला की सिफ़ात में और बंदों की सिफ़ात में फ़र्क वाज़ेह हो गया। अगर कोई शख्स ये कहे कि अल्लाह देखता है, अब नतीजतन इंसान भी देखता है,
اللہ سنتا ہے، انسان بھی سنتا ہے، اللہ زندہ ہے، انسان بھی زندہ ہے، تو کیا کہا جائے کہ انسان ان چیز میں اللہ کی شریک ہو گیا، اللہ کی برابر ہو گیا؟ نہیں، اللہ کا زندہ ہونا واجب الوجود ہونے کی حیثیت سے ہے، جبکہ مخلوقات کا زندہ ہونا، انسانوں کا زندہ ہونا یہ ممکن الوجود کی حیثیت سے ہے۔ اللہ تعالیٰ کا سننا یہ واجب الوجود ہونے کی حیثیت سے ہے، جبکہ اس کے برعکس انسانوں کا سننا یہ ممکن الوجود ہونے کی حیثیت سے ہے۔ اللہ کا سننا، دیکھنا، وجود یہ سب قدیم ہے، قدیم، اور جس کے برعکس مخلوقات کا سننا، دیکھنا یہ سب حادث ہیں، حادث۔ قدیم کہتے ہیں وہ اس کو جو ہمیشہ سے ہو، ہمیشہ کے لیے ہو اور اس پر کبھی نہ گزری ہو، اور حادث کہتے ہیں اس سے جو پہلے نہ ہو بعد میں اس کو وجود ملا ہو۔ یہ قدیم واجب الوجود کا دوسرا مفہوم آپ کہہ سکتے ہیں، اور حادث ممکن الوجود کا دوسرا مفہوم آپ کہہ سکتے ہیں۔ یہیں سے ایک فرق واضح ہو گیا۔ الحمدللہ اہل سنت کا عقیدہ ہے، ہم اہل سنت کا، کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی اذن سے علوم غیبیہ جانتے ہیں، آپ اللہ تعالیٰ کی اذن سے بہت ساری طاقتیں رکھتے ہیں۔ تو بعض دوستوں کو فہم ہوتا ہے کہ شاید یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب کا اس بات کرنا شاید یہ شرک ہوگا، تو نہیں، یہ شرک نہیں ہے، یہ اس طرح شرک نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کا عالم الغیب ہونا یہ واجب الوجود ہونے کی حیثیت سے، قدیم ہونے کی حیثیت سے، ذاتی حیثیت سے ہے، جبکہ انبیاء علیہ السلام میں، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں یہ جو صفت ہے یہ واجب الوجود ہونے کی حیثیت سے نہیں بلکہ ممکن الوجود ہونے کی حیثیت سے ہے۔ قدیم ہونے کی حیثیت سے نہیں بلکہ حادث ہونے کی حیثیت سے، ذاتی کی حیثیت سے نہیں بلکہ عطائی کی حیثیت سے ہے۔ یعنی یوں کہہ لیجئے کہ اللہ عالم الغیب ہے، اپنی طاقت سے، اپنی قدرت سے، اس کے اندر وہ کسی کا بھی محتاج نہیں ہے، اور اللہ کا عالم الغیب ہونا، اللہ کا علم وہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا عالم الغیب ہونا یہ واجب الوجود کی حیثیت سے نہیں بلکہ ممکن الوجود کی حیثیت سے۔ جس طرح خود حضور مخلوق ہیں اس طرح حضور کا علم بھی مخلوق ہے، جس طرح حضور اپنے وجود میں اللہ کے محتاج ہیں اسی طرح حضور اپنے علم میں بھی اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، جس طرح حضور خود پیدا ہوئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیدا کیا، اسی طرح اللہ نے آپ کے علم کو بھی پیدا کیا، پہلے نہیں تھے پیدا ہوئے، اسی طرح آپ کا علم بھی پہلے نہیں تھا، آپ کا علم بھی پیدا ہوا، اور اللہ تعالیٰ کا علم ذاتی ہے، وہ اس علم کے اندر کسی کا بھی محتاج نہیں، اور حضور کا علم یہ اللہ کی عطا سے ہے، اللہ کی اذن سے ہے، اللہ کے حکم سے ہے، اور آپ اس علم کے اندر اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں، اللہ تعالیٰ کے محتاج ہیں۔ اور اس کی مثال میں قرآن مجید کے اندر حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے ایک قرآن مجید نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی معجزات کا بیان کیا، فرمایا انی جئتکم بآیۃ، میں آیا ہوں تمہارے پاس کچھ معجزات، کچھ نشانیاں لے کر۔ وہ کیا ہے کہ انی اخلق لکم کہیئۃ الطیر، انی اخلق لکم من الطین کہیئۃ الطیر، میں تمہارے لیے مٹی کے پرندے کی ایک مورت بناتا ہوں، فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ، اور پھر میں اس میں پھونک مارتا ہوں تو اللہ کے اذن سے پرندے ہو جاتے ہیں۔ تو اسی طرح فرمایا وابرئ الاکمہ والابرص، وابرئ الاکمہ والابرص، میں پیدائشی اندھوں کو شفا دیتا ہوں، اور میں برس کے مریضوں کو شفا دیتا ہوں، اور یہ سب شفا دینا اللہ تبارک و تعالیٰ کی اذن سے۔ وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم، میں تمہیں بتا دیتا ہوں وہ چیزیں جو تم اپنے گھروں میں کھا کر آتے ہو، جمع کر کے آتے ہو، تو یہ سب چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی اذن سے، اللہ کی عطا سے ہیں۔ تو اس میں کوئی شخص بھی عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا شریک نہیں کہہ سکتا۔ تو اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو جو اللہ نے صفات دی ہیں، ان صفات کے اندر بھی کوئی شخص بھی حضور کو اللہ کا شریک نہیں کہہ سکتا، یہ واضح فرق ہے۔ تو اب یہ فرق، اس فرق کو آپ واضح طور پر سمجھ لیجئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنی بھی صفات ہیں وہ سب ذاتی ہیں، قدیم ہیں اور واجب الوجود ہیں۔ اس کے برعکس مخلوقات کی جتنی بھی صفات ہیں، انبیاء علیہ السلام کی، اولیاء کرام میں، مخلوقات کو اللہ نے جو بھی کمالات عطا کیے ہیں وہ سب عطائی ہیں، حادث ہیں، اور واجب الوجود کی حیثیت سے ہٹ کر، یعنی واجب الوجود کی حیثیت سے اس کی نفی ہے، واجب الوجود نہیں ہے بلکہ وہ کیا ہے، ممکن الوجود ہے، ممکن الوجود ہیں، یعنی مخلوقات کی حیثیت سے ہیں۔ تو یہ فرق ہے زمین اور آسمان کا، اس فرق کو ہمیشہ ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے، سمجھنا چاہیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔